Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum Islamic teacher ke pyare dosto. Hum ummeed karte hain ki aap khairiyat se honge. Hamari dua hai ki Allah Pak aapko khair wa afiyat se rakhe. Pyare dosto, qudrat ne is kainat ki har cheez ko insaan ke fayde ke liye paida kiya hai aur insaan ke liye har cheez mein beshumar fawaid rakhe hain. Khaas taur par phalon aur sabziyon mein jo fawaid insaan ke liye maujood hain, wo bahut hi qeemti hain. لیکن افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ آج کی نسل پھلوں اور سبزیوں کے استعمال پر فاسٹ فوڈ کو ترجیح دینے لگی ہے۔ اگر بات کی جائے بچوں اور نوجوانوں کی تو وہ سبزی کے نام سے منہ چڑھاتے ہیں۔ اس لیے ضروری ہے کہ بچوں اور نوجوانوں میں سبزیوں کے فوائد کو زیادہ سے زیادہ اجاگر کیا جائے۔ آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو ایک قدرتی غذا مولی کے بارے میں بتائیں گے کہ اس میں کس قدر فوائد پوشیدہ ہیں، اور ساتھ میں یہ بھی بتائیں گے کیسی کون سی چیزیں ہیں جنہیں مولی کے ساتھ نہیں استعمال کرنا چاہیے، کیونکہ اگر ایسا کیا جائے گا تو یہ آپ کے لیے بجائے فائدے کے نقصان کا سبب بن سکتا ہے۔ وہ کون سی چیزیں ہیں اور ان کو مولی کے ساتھ استعمال کرنے کے کیا نقصانات ہیں، اس بارے میں مکمل تفصیل جاننے کے لیے آپ سے التماس ہے کہ ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے گا۔ اور اگر آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کی ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں اور ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ فیوچر میں ہماری اپلوڈ ہونے والی مزید اسلامک اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ پیارے دوستو، اپنے بچوں کو سبزیوں کے فوائد سے ضرور آگاہ کیا کریں اور ان کو سبزیاں اور پھل کھانے کی ترغیب دیا کریں، کیونکہ وہ غذائی اجزاء اور وائٹمنز جو کہ پھلوں اور سبزیوں میں پائے جاتے ہیں وہ کسی اور چیز سے حاصل نہیں ہو سکتے۔ یہی وجہ ہے کہ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم اپنی ویڈیوز میں موسم کے موجودہ پھلوں اور سبزیوں کے فوائد اپنے ناظرین تک پہنچائیں، تاکہ ان فوائد کے بارے میں جان کر ہمارے ناظرین ان پھلوں اور سبزیوں کو استعمال ضرور کریں۔ اگر دیکھا جائے تو ہر ڈاکٹر اپنے مریضوں کو یہی تاکید کرتا ہے کہ پھلوں اور سبزیوں کا استعمال زیادہ کریں، کیونکہ ڈاکٹرز کو ان کے فوائد معلوم ہوتے ہیں۔ چلتے ہیں اپنے موضوع کی جانب اور بات کرتے ہیں آج کی سبزی یعنی مولی کے حوالے سے۔ یاد رہے کہ مولی بر صغیر میں سب سے زیادہ استعمال ہونے والی سبزیوں میں سے ایک ہے۔ یہ ایک سالانہ اگنے والی روئے دار سبزی ہے، جڑ سے براہ راست سبز پتے پھوٹتے ہیں۔ اگر بات کی جائے مولی کے فوائد کی تو طبی ماہرین کے مطابق مولی بہت سی بیماریوں کے لیے انتہائی مفید ہے۔ اس کے بے شمار فوائد ہیں، چند فوائد آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ مولی میں فولک ایسڈ اور وائٹمن سی پایا جاتا ہے جو جسم میں کینسر کے خلاف قوت مدافعت کو بڑھاتا ہے، جس کی وجہ سے انسان کینسر جیسے موذی مرض سے محفوظ رہتا ہے۔ ماہرین طب کے مطابق بواسیر میں کچی مولی کے پتے کی سبزی بنا کر کھانے سے آرام ملتا ہے۔ کھانے کا ہضم نہ ہونا یا کھٹی ڈکار کے دوران مولی کافی مفید ہے۔ مولی کے ایک کپ عرق کو مصری میں ملا کر پینے سے بدہضمی اور کھٹی میٹھی ڈکاروں سے نجات ملتی ہے۔ مولی کسی بھی کیڑے کے کاٹنے سے ہونے والی سوجن اور درد سے نجات دیتی ہے جسم کے کسی بھی حصے میں کوئی کیڑا کاٹ لے تو مولی کا رس لگانے سے کافی آرام ملتا ہے۔ ایسے لوگ جنہیں دما یا سانس کی تکلیف ہوتی ہے انہیں چاہیے کہ وہ باقاعدگی سے مولی کھائیں، کیونکہ اسے موجود اجزا کی بدولت سینے کی جکڑن کم ہوتی ہے اور سانس لینے میں آسانی ہوتی ہے۔ جگر اور پیٹ کے لیے یہ مفید ہے۔ ماہرین کے مطابق مولی میں معدنیات کی کثرت پائی جاتی ہے جو جگر اور پیٹ کے لیے انتہائی مفید ہے اور جسم کو توانائی بخشتی ہے۔ مولی خون صاف کرنے کے لیے بھی انتہائی مفید ہے، یہ جسم میں سرخ خون کے خلیات کو ختم ہونے سے بچاتا ہے۔ یرقان کے مرض میں مولی کے پتوں کا رس نکال کر چینی ملا کر مریض کو پلانے سے مرض ختم ہو جاتا ہے۔ مولی کھانے والوں کو کبھی یرقان نہیں ہوتا۔ مولی بلڈ پریشر سے بچاؤ کرتی ہے۔ مولی میں پوٹیشیم کی وجہ سے یہ ہمارے خون میں پوٹیشیم اور سوڈیم کی مقدار کو کنٹرول کرتی ہے، جبکہ جو ہمارے بلڈ پریشر کو قابو میں رکھتی ہے۔ باقاعدہ مولی کھانے سے وزن میں کمی واقع ہو سکتی ہے۔ اگر آپ موٹاپے سے پریشان ہیں اور وزن کم کرنا چاہتے ہیں تو مولی کے رس میں لیمو اور نمک ملا کر پئیں، اس سے آپ کے وزن میں خاطر خواہ کمی واقع ہو سکتی ہے۔ ماہرین کا یہ دعویٰ ہے کہ مولی میں فاسفورس، کیلشیم
وائٹمن سی کے ساتھ اولاد کی بھی کافی مقدار پائی جاتی ہے۔ مولی پتھری کے مرض کے لیے ایک مفید سبزی ہے۔ اس کے کھانے سے پتھری کے مرض میں مبتلا مریضوں کو افاقہ ہوتا ہے۔ اس کے روزانہ کھانے سے پتھری گھل کر ریزہ ریزہ ہو کر پیشاب کے ذریعے نکل جاتی ہے۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ گردے اور مثانے میں پتھری یا ریت آنے میں اس کا استعمال اکثیر اعظم ہے۔ اس کا متواتر استعمال ان امراض کا شافی علاج ہے۔ خود دیر سے ہضم ہوتی ہے مگر دوسری غذاؤں کو فوری ہضم کر دیتی ہے، اور بواسیر کے مریضوں کے لیے مولی اور اس کے پتوں کا رس بے حد مفید ہے، جو جلن اور خارش کو بھی ختم کر دیتا ہے۔ ماہرین کا یہ ماننا ہے کہ 10 تولہ مولی کا پانی نمک ملا کر پینے سے بڑھی ہوئی تلی درست ہو جاتی ہے۔ مولی کا رس بچھو پر ڈالیں تو وہ مر جائے گا، اور جہاں بچھو نے ڈنگ مارا ہو وہاں روئی سے مولی کا پانی لگائیں، زہر کا اثر زائل ہو جائے گا۔ ہاتھوں پر مل لیں تو بچھو ڈنگ نہ مار سکے گا۔ گنج پر روزانہ مولی کا رس رگڑنے سے وہاں بال اگاتے ہیں۔ یاد رہے کہ مولی کا اچار بھی ایک اچھی چیز ہے۔ مولی کے ٹکڑے کاٹ لیں اور مرتبان میں ڈال کر رکھ لیں، عمدہ اور لذیذ اچار بنے گا۔ یہ اچار کھانے سے تلی، بواسیر، رکے ہوئے پیشاب کی تکلیف دور ہو جاتی ہے۔ مولی کا رس نکال کر اسے آگ پر گرم کر لیں اور گاڑھا ہو جائے تو دھوپ میں رکھ کر اسے سکھا لیں۔ یہ جوہر مولی تیار ہو جائے گا۔ اسے کھانے سے سخت درد گردے کو آرام آ جاتا ہے اور رکا ہوا پیشاب جاری ہو جاتا ہے۔ دوستو، یہ تھے وہ فوائد جو کہ ماہرین نے مولی کے بتلائے ہیں۔ آئیے اب آپ کو بتاتے ہیں کہ کون سی ایسی غذائیں ہیں جو ایک ساتھ نہیں کھانی چاہیے۔ اگر ان کو ساتھ کھا لیا جائے تو بجائے فائدے کے نقصان کا احتمال ہے۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ تربوز پر پانی نہ پئیں، چونکہ ان کے خیال کے مطابق تربوز کا 96% حصہ پانی پر مشتمل ہوتا ہے، تو اس کے اوپر پانی پینا نظام ہاضمہ میں ہلچل مچا دیتا ہے۔ جبکہ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ پانی اور قدرتی مٹھاس پر مشتمل اس پھل پر پانی پینا معدے کے مختلف انفیکشن کا خطرہ بڑھاتا ہے۔ جس طرح سے تربوز کا زیادہ تر حصہ پانی ہے، اسی طرح مولی کے اندر بھی پانی کی وافر مقدار موجود ہوتی ہے، اس لیے اس پر پانی پینا نقصان دہ ہو سکتا ہے۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ دہی اور پھل اکٹھے نہ کھائے جائیں۔ اگر دہی کے ساتھ کوئی کھٹا پھل کھا لیا جائے تو ایسا تیزاب پیدا ہوتا ہے جو کہ میٹابولزم کو سست کر دیتا ہے اور اکثر اوقات پیٹ کو بھی خراب کر دیتا ہے۔ اس کے علاوہ گوشت اور دودھ کو بھی اکٹھا استعمال کرنے سے ماہرین منع کرتے ہیں، کیونکہ دونوں غذائیں ایسی ہیں جو کہ زیادہ توانائی مہیا کرنے والی ہیں۔ ان غذاؤں کا استعمال منع تو نہیں، لیکن ان کا استعمال وقفے سے کرنا چاہیے تاکہ معدہ آرام سے ایک غذا کو ہضم کر لے اور بدن کے اندر بھی توازن رہے۔ دوستو، اس معلومات سے خود بھی استفادہ کریں اور دوسروں کے ساتھ بھی لازمی شیئر کریں تاکہ باقی لوگ بھی اس سے استفادہ کر سکیں۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ آمین۔